बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। मैं गवाही देती हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं, और जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ ज़मीन में है सब पर उसी की बादशाहत है। और मैं ये भी गवाही देती हूँ कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी और रसूल हैं। या अल्लाह पाक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पाक पर और तमाम सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पर अपनी रहमतें, बरकतें और सलामती नाज़िल फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल द ट्री ऑफ इस्लाम। डियर फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको पुल सिरात के 7 मकामात और 7 सवालात के बारे में बताऊंगी। क़यामत बरहक है और बाहसीयत मुसलमान क़यामत पर ईमान लाना हमारे दीन का बुनियादी रुकन है, और इसमें कुछ शक नहीं कि क़यामत के दिन हमें एक ऐसे पुल से गुजरना है जो बाल से ज़्यादा बारीक और तलवार से ज़्यादा तेज़ होगा। लेकिन क्या आप जानते हैं कि पुल सिरात को पार करने के दौरान 7 जगहें ऐसी आएंगी जिन पर 7 मुख्तलिफ सवालात पूछे जाएंगे, और फिर जो इन 7 सवालात के ठीक ठीक जवाब देगा तो इसकी आखिरी मंजिल वो जगह होगी जिसके लिए इंसान सारी ज़िंदगी तैयारी करता है। और हर इंसान की ये ख्वाहिश होती है कि वो इस जगह यानी जन्नत में मुकाम हासिल कर सके। लेकिन ये मुकाम उन लोगों के लिए होगा जो पुल सिरात से गुजरते हुए 7 जगहों पर पूछे जाने वाले 7 सवालात के सही सही जवाब देंगे, और जो इन सवालों के जवाब देने में नाकाम होगा तो इसे इस पुल से नीचे गिरा दिया जाएगा जहां जहन्नम की आग इसकी मुंतज़िर होगी। वो 7 मुकामात कौन से हैं, वो 7 सवालात कौन से हैं, और सबसे अहम बात कि इन सवालात के जवाबात क्या होंगे, ये सब जानने से पहले आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपने वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक लाजमी देखना है ताकि आपसे कोई अहम बात स्किप ना हो जाए। इसी के साथ अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में लगे बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर न्यू आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। डियर फ्रेंड्स, अरबी ज़बान में सिरात रास्ते को कहते हैं, यानी पुल सिरात वो रास्ता है जो दोज़ख की पीठ पर से गुजरता है, जो बाल से ज़्यादा बारीक और आग से ज़्यादा गर्म और तलवार से ज़्यादा तेज़ दहाड़ होगा। क़यामत के दिन तमाम मखलूक को इस पुल से गुजारा जाएगा जो अहले जन्नत होंगे, और वो अपने अमल के मुताबिक आसानी या मुश्किल से इस पुल पर से गुजरकर जन्नत में चले जाएंगे। जो अहले दोज़ख होंगे वो इस पर गिरकर दोज़ख में जा पड़ेंगे। ईमान वालों के लिए बाल से ज़्यादा बारीक वो पुल एक खूबसूरत वादी में तब्दील हो जाएगा जहाँ से वो बगैर किसी परेशानी के गुजर कर जन्नत के दरवाजे में पहुँच जाएंगे। अहले ईमान को इनके अमल के मुताबिक नूर अता किया जाएगा जिसकी रोशनी से वो इस पुल के रास्ते को तय करेंगे। इनमें बाज सवार होकर और बाज दौड़ने की सी रफ्तार में जाएंगे, जबकि बाज घुटनों के बल और बाज शरीन के बल घसीटते हुए जाएंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने एक रात अजीब मामलात देखे हैं। इनमें से एक ये भी था कि मैंने अपने एक उम्मती को देखा जो पुल सिरात से कभी घसीट कर चल रहा था और कभी घुटनों के बल चल रहा था। इतने में वो दुरूद शरीफ आया जो इसने मुझ पर भेजा था। इसने इसे खड़ा कर दिया यहाँ तक कि इसने पुल सिरात को पार कर लिया। पुल सिरात की मसाफत आखिरत के सालों के हिसाब से 3000 साल है। एक रवायत में बयान किया गया है कि दोज़ख पर 7 पुल हैं और हर पुल के दरमियान 70 साल की मसाफत के बराबर फासला है, और हर पुल तलवार की दहाड़ जितना तेज़ है। इसके ऊपर से गुजरने वाले ग्रोहों में से पहला ग्रोह इस तरह गुजरेगा जिस तरह बिजली उचक ली जाती है। दूसरा ग्रोह ऐसे गुजरेगा जैसे आंख झपकते ही गुजर गया हो। तीसरा ग्रोह नेज़ हवा की तरह गुजर जाएगा। चौथा ग्रोह परिंदों की सी तेज़ी के साथ गुजर जाएगा। पांचवा ग्रोह घोड़ों की तरह दौड़कर गुजर जाएगा। छठा ग्रोह दौड़ते हुए आदमियों की तरह इस पुल सिरात को अबूर कर लेगा, और सातवां ग्रोह पैदल चलने वाले आदमियों की तरह
گزر جائے گا، جبکہ ان سے سب گروہوں میں سے آخر میں ایک گروہ ایسا رہ جائے گا جب انہیں چلنے کے لیے کہا جائے گا تو وہ اپنے پاؤں پل صراط پر رکھیں گے مگر ان کے پاؤں لرزنے لگیں گے اور دوزخ کی آگ کی چنگاریاں ان کے پاؤں اور گوشت تک پہنچ جائیں گی۔ اب وہ لوگ پیٹ کے بل گھسیٹ کر چلیں گے، پھر ہاتھوں کے ساتھ پل کے ساتھ لپٹ جائیں گے، تب آگ سے چھٹکارا پانے کے لیے وہ پیٹ کے بل گھسیٹنے لگیں گے یہاں تک کہ دوزخ کو عبور کر لیں گے۔ عبور کرنے کے بعد پلٹ کر دوزخ کی جانب نگاہ دورائیں گے اور کہیں گے کہ جس اللہ نے ہمیں دوزخ سے پار کروا دیا ہے وہی ذات پاک ہے۔ محترم ناظرین، اس پل کے پہلے مقام پر ہمارے ایمان کے متعلق سوال ہوگا۔ ایمان کے ان 6 ارکان کے بارے میں پوچھا جائے گا جن میں اللہ پر ایمان، مقدس کتابوں پر ایمان، فرشتوں پر ایمان، تمام پیغمبروں پر ایمان اور نبیوں پر ایمان، روز آخرت پر ایمان اور اچھی اور بری تقدیر پر ایمان سے متعلق پوچھا جائے گا۔ جب کوئی ان سوالوں سے کامیاب ہو جائے گا تو اسے اگلے مقام پر بھیجا جائے گا جہاں سے اس کی نمازوں کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ اس نے نمازیں پوری پڑھی تھیں کہ نہیں۔ جن لوگوں نے نمازیں پوری اور صحیح پڑھی ہوں گی تو ان کی نمازیں ان کے لیے نور بن جائیں گی۔ پھر تیسرے مقام پر زکوٰۃ کی ادائیگی کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ چوتھے پر روزے کے بارے میں پوچھا جائے گا اور روزے اور قرآن کی تلاوت ایک انسان کی مدد کے لیے آئیں گے۔ ایک روایت کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس دن روزہ کہے گا، اے اللہ، میری وجہ سے یہ انسان بھوکا پیاسا دن بھر رہا اور اپنے آپ کو نفسانی خواہشات سے روکا رکھا، اسے بخش دیجئے۔ قرآن کہے گا کہ یہ میری تلاوت کی وجہ سے رات بھر سوتا نہیں تھا، اے اللہ اسے بخش دیجئے۔ تب اللہ اسے بخش کر اگلے مقام پر بھیج دے گا جہاں سے اسے حج کے متعلق سوال پوچھا جائے گا۔ اس میں کامیابی کے لیے ہر صاحب استطاعت مسلمان پر زندگی میں ایک بار حج فرض ہے۔ یہاں سے کامیابی کے بعد چھٹے مقام پر انسان کو بھیجا جائے گا۔ اس مقام پر اسے غسل اور وضو کے متعلق پوچھا جائے گا جس کی وجہ سے انسان پاک صاف ہو کر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اس کی عبادت کرتا ہے۔ لہٰذا ہمیں چاہیے کہ اپنے بچوں کو کم عمری میں ہی وضو اور غسل کے متعلق ضروری مسائل سکھائیں تاکہ وہ چھٹے مقام پر کامیاب ہو سکیں۔ ساتویں اور آخری مقام پر لوگوں کے حقوق کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ اس سوال کے بارے میں ہمارے اپنے والدین، ہمارے بچے، ہمارے پڑوسی، ہمارے دوست اور رشتہ داروں سے ہمارے سلوک کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ ہم نے ان کے ساتھ کس طرح کا سلوک کیا۔ اگر کوئی دوسروں کا حق کھاتا ہوگا، چوری کرتا ہوگا، ڈاکے ڈالتا ہوگا، گالیاں دیتا ہوگا، غیبت کرتا ہوگا، ان لوگوں کے لیے یہ آخری مرحلہ انتہائی سخت ہوگا۔ جو لوگ اس آخری سوال کا صحیح جواب دیں گے وہ اس مقام پر پہنچ جائیں گے جہاں پر آقا دو جہان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے انتظار میں سامنے تشریف فرما ہوں گے اور ان کو خوش آمد کہیں گے۔ یہاں اس مقام پر جنتی لوگوں کے لیے پانی کے 2 چشمے ہوں گے جن کے کنارے ہیرے اور جواہرات سے بنے ہوں گے۔ وہ لوگ ایک چشمے سے نہائیں گے اور دوسرے سے پانی پئیں گے اور تب وہ جنت کے دروازے پر پہنچ جائیں گے جہاں پر فرشتے ان کے استقبال کے لیے کھڑے ہوں گے۔ اس طرح وہ جنت میں داخل ہو کر نہ ختم ہونے والی زندگی کا آغاز کریں گے۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے رمضان کے روزے رکھے، حج کیا، راوی کہتے ہیں مجھے یاد نہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زکوٰۃ کا ذکر کیا یا نہیں، تو اس کا اللہ تعالیٰ پر حق ہوگا کہ وہ اس کی مغفرت کرے، خواہ وہ ہجرت کرے یا جہاں پیدا ہوا ہو وہیں رہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں کو عمل کرنے کے لیے چھوڑ دو کیونکہ جنت میں 100 درجے ہیں، ہر 2 درجوں کے درمیان اتنا فاصلہ ہے جتنا آسمان اور زمین، اور جنت الفردوس جنتیوں میں سب سے اعلیٰ اور درمیان میں ہے اور اس کے اوپر رحمان کا عرش ہے۔ جنت کی نہریں بھی اسی سے نکلتی ہیں، لہٰذا اگر تم مانگو تو اللہ سے جنت الفردوس مانگو۔ بروایت سنن الترمذی۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے
کہ ہمیں ایسے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائیں جن کے سبب آخرت میں ہمارا ٹھکانہ جنت الفردوس ہو جائے۔ آمین یا رب العالمین۔ آخر میں آپ سب فرینڈ سے گزارش ہے کہ اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، میری ویڈیو کو لائک کیا کریں، شیئر کیا کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کومنٹ باکس میں لازمی کیا کریں۔ اور اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ، جزاک اللہ خیرن کثیرہ۔